لبيك يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله. اسلام کی خاطر جیتے ہیں، اسلام کی خاطر مرتے ہیں، اسلام کی خاطر جیتے ہیں، اسلام کی خاطر مرتے ہیں، رمضان میں ہم تن جیتے ہیں. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ. سجدوں میں لگے ہم لبیک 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 اللہ، دل میں ہو جرار بنو خالق کے پیروں دار بنو. تیری بر رمضان جس دن نکلتے ہیں. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ. پوچھ نبی پر بہر گیا ہو بابا جی مرشد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بلند آواز کے ساتھ پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. حمد و ثناء کے بعد میرے نہایت ہی عزت اور تقریم کے لائق فاضل نوجوان پیکرے اخلاص و محبت خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا حافظ و قاری محمد عدنان اشرف صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور جو ان کے ساتھی ہیں، میں ان سب کا اور گھر والوں کی طرف سے دل کی اتھاگرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں تشریف لائے، اور گھر والوں کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو سجایا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس محفل کو قبول و منظور فرمائے. تو محفل کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، تو میں اللہ رب العزت کی ہم کے بعد تلاوت قرآن پاک کے لیے حافظ صاحب کو دعوت دوں گا. تو میرے ساتھ ذرا مل کر اپنے جذبات کا اظہار کیجیے گا. تجھی سے ابتدا ہر چیز کی منتہا تو ہے. نتوان کے ساتھ کہتے ہیں سبحان اللہ. تجھی سے ابتدا ہر چیز کی منتہا تو ہے، ازل سے ابد بے ابتدا انتہا تو ہے. تو ہی اول، تو ہی آخر، تو ہی ظاہر، تو ہی باطن. تجھی کو ہم پہ بھیجا ہے، ہم سب کا خدا تو ہے. بتا تجھ کو، فنا مجھ کو، سنا تیری زبان میری. میں فانی بے بقا ہوں، ذات باقی لا بنا تو ہے. مجھے حیرت ہے کہ جس طرح تیرا انکار کرتے ہیں، جہاں دیکھوں جدھر دیکھوں وہی جلوہ نما تو ہے. کونین کی حمد و ثنا تیرے لیے ہے، کونین کی حمد و ثنا تیرے لیے ہے، موحد کی شب و روز ثنا تیرے لیے ہے. اول ہے تو آخر، ظاہر ہے تو باطن، جو پھولوں پہلی ہے نگاہ تیرے لیے ہے. ممکن ہی نہیں کہ تم مسلم کو بخشے، قرآن کی دعوت کی صدا تیرے لیے ہے. بابے جی وقار حمد ہے اس ذات کی جو ذات ملک بھی ہے، قدوس بھی ہے، سلام بھی ہے، مؤمن بھی ہے، مہیمن بھی ہے، عزیز بھی ہے، جبار بھی ہے، متکبر بھی ہے، خالق بھی ہے، بارئ بھی ہے، رازق بھی ہے، فتار بھی ہے، علیم بھی ہے. اس رب کا بے حد و بے حساب شو
بابے جی وقار، بابے جی وقار، دنیا کے اندر جتنی بھی کتب موجود ہیں کوئی ایسی کتاب موجود نہیں جو اپنا تعارف خود کروائے، اور کروائے بھی تو اس طرح جامع انداز سے کروائے جس طرح قرآن پاک نے اپنا تعارف کروایا ہے. بابے جی وقار، قرآن وہ کتاب ہے کہ جب قرآن سے پوچھا جائے کہ اے قرآن تو یہ تو بتا تیرا تعارف کیا ہے، تیرا نام کیا ہے، تو قرآن بول کر قرآن جواب دیتا ہے یاسین والقرآن کریم. جب قرآن سے پوچھا جائے اے قرآن تیرا کام کیا ہے، قرآن جواب دیتا ہے مدلل مدلی کہ میں وہ کتاب ہوں جو ہدایت کا سچشمہ بن کر آیا ہوں. میں نے قرآن کو کہا اے قرآن تیرا نام بھی کمال کا ہے، تیرا کام بھی کمال کا ہے، ذرا یہ تو بتا کہ تیرا مکان کون سا ہے. تو قرآن جواب دیتا ہے بھی لو ان محفوظ کہ میں لوح محفوظ سے اترا ہوں. میں نے قرآن کو کہا اے قرآن تیرا نام بھی کمال ہے، تیرا کام بھی کمال ہے، تیرا مکان بھی کمال ہے. بہت ایسی کتاب ہے جو اپنا تعارف خود کرواتی ہے. ماشاءاللہ بابے جی وقار، اللہ رب العزت کا یہ دستور ہے کہ جب جب باطل میدان میں آتا ہے اللہ تعالی حق کو بھیج کر اس باطل کا ایسا قلع قمع کر دیتا ہے، اس باطل کو جب سے اندھیر دیتا ہے. آپ ذرا تاریخ کا مطالعہ تو کیجیے کہ جب باطل نمرود کی شکل میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، ان کو محبوس فرمایا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے باطل کو ایسے اندھیرا، اس کو جب سے اندھیر کر رکھ دیا. یہ اللہ تعالیٰ کا دستور ہے، جب باطل فرعون کی صورت میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. اسی طرح جب باطل ابو لہب ابو جہل کی صورت میں آیا تو
مزید درجات کو بلند کرنے والے علیہ السلام تاجدار کائنات علیہ السلام و سلام کو بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں. تو تاجدار کائنات علیہ السلام و سلام فرماتے ہیں ہے جبرائیل, تو جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جی محبوب رب جلیل, تو تاجدار کائنات علیہ السلام و سلام نے فرمایا کہ اے جبرائیل آج تو مجھے کیوں اتنے غور سے دیکھ رہا ہے, آج تو مجھے کیوں اتنے غور سے لگے جا رہا ہے. تو سنیے جبرائیل امین علیہ السلام آپ نے کیا خوبصورت جواب دیا. آپ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النبت مشارق الارض و مغاربها, کہ اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس ذات کی قسم ہے جس نے آپ کو اپنا محبوب پیدا کیا,
وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وصحاب سيدنا ومولانا محمد من نبي الأمي الحبيب العالي القدير العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا باپ پروردگار عالم جس پیار محبت اور خلوص نیت سے احباب تشریف لائے جس پیار محبت اور خلوص نیت سے قرآن کریم فرقان حمید کی تلاوت ہوئی نعت پاک میں ذکر اذکار ہوا احباب نے آقا دو جہاں پر حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ بے کس فنا میں جو گل عقیدت پیش فرمایا خوبصورت انداز میں یا رب کردگار یہ جو گھر والوں نے ٹھیکے دار نیاز صاحب ان کے جو گھر والے ملک و دوست راجہ سائد صاحب راجہ نسیم صاحب ملک و دوست ان کے بھائیوں نے جس پیار محبت اور خلوص اس محفل پاک کو سجایا یہ لنگر کا انتظام سرام کیا گیا یا رب کردگار اس تمام کو اپنی بارگاہ الوہیت میں درجہ قبولیت عطا فرما اس تمام کا ثواب سرکار دو جہاں پیارے محبوب شافی یوم النشور منزہ عین العیوب پیارے حبیب الضحا علیہ تحیت و ثنا کی بارگاہ میں پہنچاتے ہیں قبول حضور فرما آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین ازواج مطہرات امہات المؤمنین صحابی صحابیات تبع تابعین تبعی تابعیات آل پاک سنن کریمہ رضی اللہ تعالی عنہما حضرت سیدہ زاہدہ طیبہ طاہرہ راقیہ ساجدہ زکیہ تقیہ نقیہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا والسلام علیہا ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ان تمام کی بارگاہ میں پہنچاتے ہوئے آپ ہی کے فرزند انجمن حضور محبوب سبحان قدر رحمان شہباز لامکانی قندیل مرانی غصر سمدانی پیر پیر امیر میرا اشرف عبد القادر جیلانی آپ کے مریدین آپ کے مشائخ آپ کے اساتذہ آپ کے تلامذہ جمیع اولیاء اسلام بزرگان دین جمیع اہل ایمان بڑے چھوٹے قبرستانوں میں جہاں جہاں کہیں بھی مدفون یا باری تعالی تمام کی ارواح کو پہنچاتے ہیں خبر حضور فرما اس محفل پاک میں بزرگ نوجوان بچے تشریف فرما ہے ان کے والدین میں سے دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک اور بھی ان کے جتنے بھی عزیز اقارب یہ دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں تمام کے ارواح کو پہنچاتے ہیں قبول حضور فرما بالخصوص بالخصوص حاجی ٹھیکیدار نیاز صاحب ان کے والدین مرحومین ان کے جتنے بھی عزیز اقارب ان کے دوست ابا ان کے جتنے بھی جاننے والے پہچان والے ان کی بھی برادری والوں میں سے جتنے بھی احباب اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں اس محفل کا تمام کا ثواب ان کی ارواح کو پہنچاتے ہیں قبول حضور فرما یا باری تعالیٰ کے درجات میں بلندی عطا فرما ان کی قبر کو خوب کشادہ اور منور فرما ان کی بلا حساب و کتاب بخشش اور مغفرت فرما محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض و برکات انوار تجلیات سے حاجی صاحب ان کی آل اولاد راجہ سائر صاحب راجہ نسیم صاحب ان کے گھر والے ان کے بال بچوں ان دونوں گھر والے پر اپنی رحمت اپنے فضل اپنے کرم کا نزول فرما انہیں ہر وبا مصیبت مشکل تنگی پریشانیوں سے محفوظ فرما اس محفل پاک کو لے کر ان کے دل میں جو نیک تمنا یاد ہوئے ان کی تمام دینی مرادیں دینی مقاصد دینی تمنا یاد ہوئے پوری فرما آخر میں دعا دعا یا رب کردگار ہر صحابی رسول ہر اہل بیت کی محبت عطا فرما انہی کی محبتوں میں زندہ رکھ انہی کی محبتوں میں موت عطا فرما بروز قیامت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی کے دامن میں ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا دعا کرو یا رب کردگار جب میں واپسی ہوئی یا اللہ
پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا جذبہ ہو، گنبد خضرا کا سایہ ہو، سنہری جانیوں کا سامنا ہو اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ